اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ میرے پیارے بہنوں اور بھائی، امید کرتی ہوں آپ سب خیریت سے ہوں گے۔ اگر اب تک آپ نے ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو جلدی سے ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیں تاکہ آنے والے تمام ویڈیو آپ کو بآسانی مل سکے۔ آج جو میں آپ کے لیے وظیفہ لے کے آئی ہوں بہت پیارا ہے، بہت لاجواب۔ آپ لوگوں کی بہت زیادہ فرمائش پہ یہ وظیفے پیش کیے جا رہے ہیں۔ وظیفہ کیا ایک عمل کی طرح کام کرتا ہے، اور عمل آپ کو پتا ہے اس کے کچھ شرائط ہوتے ہیں، اور اس کو عمل کو عمل کی ہی طرح اگر کیا جائے تو بہت بہتر ہے۔ اگر آپ چاہتے ہیں کہ ہم آپ کے لیے وظیفہ کریں یا پھر عمل کریں، مطلب کہ جیسے آپ کا کوئی روٹ گیا ہے، کوئی پیارا آپ سے دور ہے، ناراض ہے، اگر آپ اس کے لیے وظیفہ وغیرہ کروانا چاہتے ہیں، یا پھر ایک نقش ہمیں مکلین نقش، حب مکلین نقش اس کو کہتے ہیں، اگر وہ آپ چاہتے ہیں تو وہ بھی آپ ہمیں بتا دیں تو انشاءاللہ وہ بھی آپ کو سینڈ کر دیا جائے گا۔ لیکن ایک بات یاد رکھیں، اس کا تھوڑا سا ہدیہ ہے، وہ آپ کو دینا پڑے گا، کم از کم 1000 سے 2200 تک اس کا ہدیہ ہے۔ وہ آپ ہمیں اگر لینا چاہتے ہیں تو آپ ہمارے پاکستان میں ہیں تو اسی پیسہ کے ذریعے آپ لے سکتے ہیں، اور اگر ملک سے باہر ہیں تو پھر آپ کو تھوڑی سی جو ہے مشکل سے درکار ہونا پڑے گا۔ چلے شروع کرتے ہیں۔ سورہ فاتحہ کا محبت کا لاجواب آج میں عمل آپ کو بتاؤں گی، اور وظیفہ بھی اسے کہتے ہیں۔ تو عمل اور چیز ہوتی ہے، وظیفہ اور چیز ہوتی ہے، کہ آپ نے یہ جو عمل ہے یہ اس طرح کرنا ہے کہ آپ نے اپنے ذہن میں جو ہے اپنے پیاروں کا، جس کو آپ بلانا چاہتے ہیں یا جس کو آپ اپنے آپ سے مسخر کرنا چاہتے ہیں، تو اس کے لیے وظیفہ کیا جاتا ہے۔ تو یہ وظیفہ ایک دفعہ کر کے دیکھیے گا، انشاءاللہ اللہ کے حکم سے جیسا آپ چاہیں گے اللہ پاک ویسی ہی مراد آپ کو عطا کریں گے۔ اور ایک بات یاد ہے کہ شریعت کا خیال رکھیں، اور سورہ فاتحہ کو آپ نے پڑھنا کس طرح ہے اب یہ بھی آپ سن لیں۔ اتوار والے دن یہ عمل کریں یا پیر والے دن یہ عمل کریں، سورہ فاتحہ کو آپ نے کم از کم جیسے ہی اذان ہوتی ہے اس وقت آپ نے صرف 3 یا پھر 7 یا پھر 11 مرتبہ اول آخر درود شریف کے ساتھ پڑھنا ہے۔ ایک بات یاد رکھیں کہ وظیفے عمل کی ہی طرح ہوتے ہیں، لیکن وظائف کے لیے بھی اجازت کی ضرورت ہوتی ہے اور عمل کے لیے بھی اجازت کی ضرورت ہوتی ہے، بس اس چیز کا خیال رکھیں۔ انشاءاللہ اللہ کے حکم سے آپ جب اذان ہوا کریں گے اس کے بعد سورہ جو ہے فاتحہ پڑھیں گے، اور ہر نماز کے بعد کم از کم آپ نے 3 مرتبہ یا پڑھ لیا کریں یا اذان ہو تب پڑھ لیا کریں، دونوں آپشن میں روزانہ کم از کم یہ 5 دفعہ عمل آپ دہرائیں گے۔ صرف 3 دن کرنا ہے آپ نے یہ عمل، اور آپ اس کا جو ہے اثر دیکھیں گے انشاءاللہ اللہ کے حکم سے، کہ آپ یقین مانیں کہ جو آپ سے دور ہے، جو آپ سے نفرت کرتا ہو نا، بہت نفرت کرتا ہو، عداوت رکھتا ہو، اس کے لیے بھی یہ کریں تو انشاءاللہ وہ بھی نرم ہو کے اور آپ سے مسخر ہو کے آپ تک پہنچ جائے گا۔ انشاءاللہ ایک دفعہ ضرور کیجئے گا۔ اگر آپ جو حب نقش جو ہوتے ہیں وہ آپ لینا چاہتے ہیں تو نقش کے لیے آپ جو ہے ہم سے رابطہ کر سکتے ہیں، حب نقش آپ کو آسانی سے مل جائے گا انشاءاللہ۔ اور اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ کا کوئی مسئلہ ہو یا استخارہ وغیرہ ہو وہ حل کیا جائے تو اس کے لیے بھی انشاءاللہ ضرور مدد کی جائے گی۔ اسی کے ساتھ اجازت دیں، اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔اگر اب تک آپ نے ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو جلدی سے اپنی بہن کے چینل کو سبسکرائب کر لیں تاکہ آنے والی تمام ویڈیو بآسانی آپ کو مل سکے۔ آپ کو کوئی بھی مسئلہ ہے، جادو، جنات، اسیب، کسی بھی قسم کا مسئلہ ہے، گھر میں کسی بھی قسم کی پریشانی ہے، رشتوں کی پریشانی، رزق کی بندش، کاروباری پریشانی، کاروباری بندش، باہر جانے کا مسئلہ، باہر جانے کی بندش، یا کسی بھی قسم کا گھریلو جھگڑا، پریشانی، ایون طلاق تک کا مسئلہ ہو، تو اپنی اس بہن کو یاد کریں اور چینل پہ آ کے ہمارے یا فیس بک پہ آ کے ہم سے بات کریں۔ میں انشاءاللہ آپ کی بھرپور مدد کروں گی۔ کسی بھی قسم کا جھگڑا ہے، کسی بھی قسم کی شادی کا مسئلہ ہے، بچوں کی شادی کا، پیار کا، محبت کا، کسی بھی قسم کا، اپنے پیاروں کو پانے کا، کسی بھی قسم کا مسئلہ ہے، اپنی اس بہن کو یاد کریں، انشاءاللہ آپ کی بھرپور مدد کی جائے گی۔
اور احادیث کو پھیلائیں، نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی امتی ہونے کا فرض نبھائیں. اگر آپ کو حدیث سنتے ہیں اور اس کو آگے بھیج دیتے ہیں، اس سے ہو سکتا ہے کہ آپ کی پوری نسلیں سنور جائیں، آپ کی آل اولاد اور آنے والی نسلیں اس حدیث کا فائدہ اٹھا سکتی ہیں. لوگوں تک جتنی میری ویڈیوز ہیں وہ پہنچائیں تاکہ ان کو حدیث سننے کا موقع ملے. جو میں پریشانی آپ کی حل کرنے کے وظائف بتاتی ہوں، عمل بتاتی ہوں، وہ بھی لوگوں تک پہنچیں گے اور لوگوں کی مدد ہوگی. اور ایک انسان کی جان بچانا یا پریشان حال ایک انسان کی پریشانی کو ختم کرنا ایسے ہے جیسے پوری دنیا کی خلقت کی پریشانی کو ختم کرنے کے برابر. جزاک اللہ خیرہ.